آخرت میں رسول مکی مدنی آخرت میں رسول مکی مدنی کون ہے ان میں تم سا کوئی نبی اللہ کوئی نبی آخرت میں رسول مدنی کون ہے ان میں تم سا کوئی نہیں اے ختم رسول مکی مدنی کون ہے ان میں تم سا کوئی نہیں کون ہے ان میں تم سا کوئی نہیں مجسم تیرے سوا ہے پورے مجسم تیرے سوا ہے پورے مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں اللہ کوئی نہیں خط میں رسول سب لے پائے گئے پر حسن سراپا کوئی نہیں آصاف تو سب لے پائے گئے پر حسن سراپا کوئی نہیں اب میری نگاہوں میں تو ججتا نہیں کوئی جو کہ جیسے میرے سرکار جیسا صاف تو سب نے پائے گئے حسین سرا کوئی نبی سجنوں لگوا لگ مارا نبی سچ بالا وبا لگ مارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سبحان اللہ قدم بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا دکھنا گمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گائے ڈنڈو بے ڈنڈو گمارا نبی جن کے تنگ وہ کدو بدھے آبے حیات اے وہ جان مسیح ہمارا نبی سچ بک والے اجلوں میں چمکا کی ہے اندشیشوں میں چمکا گمارا نبی مانگنے والوں تم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا کہ دینے کو وہ چاہیے دیکھنے کو چاہیے سچا گوارا نبی آساف تو سب سے پائے گئے پر حسن سرا کوئی نہیں پر حسن سرا جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں اللہ کوئی نبی آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نبی میرے رسول مکی مدنی